بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہمارے اس چینل میں آپ سب کا خوش آمدید۔ دوستو، آج بابر اعظم نے تاریخ رقم کر دی ہے۔ بابر اعظم جو کہ پاکستانی کیپٹن، ٹی ٹوئنٹی کے کیپٹن ہے اور پاکستان میں اس وقت سب سے بہترین پلیئر ہے۔ اگر میں کہوں کہ دنیا کے بہترین پلیئر ہے تو شاید یہ غلط نہ ہوگا، کیونکہ بابر اعظم نے آج جو کمالات، جو اعزاز اپنے نام کیے ہیں، وہ تو دنیا میں اس کی مثال نہیں بنتی۔ دوستو، بابر اعظم نے آج کرکٹ کی عالمی تاریخ کا سب سے منفرد اور بہترین ریکارڈ اپنے نام کر دیا ہے۔ دوستو، پاکستان مقابلہ بنگلہ دیش کا پہلا ٹیسٹ وطن عزیز میں کھیلا جا رہا ہے، جس میں بابر اعظم کی انتہائی زبردست اننگز جاری ہے، ابھی تک اختتام پذیر نہیں ہوئے۔ پہلے دن دوسرے دن میں بابر اعظم نے 143 سکور ناٹ آؤٹ رہے۔ اس کے بعد کل دیکھیں گے کہ بابر اعظم کس طرح سے اپنے جادو واپس دکھاتے ہیں اور دنیا کو اپنی زبردست بیٹنگ سے حیران کرتے ہیں۔ دوستو، بابر اعظم نے آج عالمی کرکٹ کا بہترین ریکارڈ اپنے نام کر لیا ہے۔ دوستو، بابر اعظم نے گزشتہ 5 میچوں میں 4 سینچریاں اور 97 رنز اور سکور کیے ہیں، جس کی اوسط سب سے بہترین اوسط رہتی ہے۔ سب سے کم میچوں میں سب سے بہترین ایوریج رہتی ہے، جو کہ عالمی ریکارڈ تھا۔ عالمی ریکارڈ اس سے پہلے سچن ٹنڈولکر کے نام تھا، جو کہ سچن ٹنڈولکر نے بھی اپنے دور میں یہ ریکارڈ اپنے نام کر لیا تھا، کہ وہ بھی انتہائی زبردست فارم میں تھے اور انہوں نے یہ ریکارڈ اپنے نام کیا تھا۔ سب سے زیادہ ایوریج سکور کرنے والے کھلاڑی بن گئے ہیں بابر اعظم ٹیسٹ میں اس وقت۔ دوستو، آپ کو یاد رہے کہ سچن ٹنڈولکر دنیا کے بہترین ٹیسٹ پلیئر مانے جاتے ہیں، لیکن بابر اعظم جلد ہی دنیا کے بہترین پلیئر مانے جائیں گے۔ دوستو، آئی سی سی انٹرنیشنل رینکنگ میں وہ زبردست ترقی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، اور آئندہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ وہ جلد از جلد ٹیسٹ کے نمبر ون پلیئر بن جاتے ہیں۔ ٹی ٹوئنٹی میں تو آلریڈی ہے ہی، اور او ڈی آئی میں 2020 کے سے دو مہینے قبل اکتوبر یا دسمبر میں بن جائیں گے، اگر وہ اسی طرح ایوریج کے ساتھ سکور بناتے رہے تو۔ دوستو، بابر اعظم کے لیے اپنے نئے خواہشات کمنٹ باکس میں ضرور لکھنا، اور ویڈیو کو لائک کریے، ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ساتھ اس بیل آئیکن پر بھی کلک کریے تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹس وقت پر مل سکے۔